الرحمن الرحیم ہم اپنے سبق کا آغاز اللہ کے پاک نام سے کرتے ہیں آج ہم بات کریں گے فعل کس کو کہتے ہیں فعل کسی کام کو کہتے ہیں تو ہمارے کرنے کا کیا کام ہے میرے اور آپ کے کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم اپنی کردار سازی کریں کردار کیا ہوتا ہے جس سے بندہ پہچانا جاتا ہے تو ہمیں اپنی کردار سازی کرنی ہے علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا اگر ہم جاہلیت سے غربت سے بیماریوں سے نکلنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں خود ہی محنت کرنی ہے خود ہی اپنے آپ کو بدلنا ہے سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا تو پیارے بچوں سچائی شجاعت اگر ہم میں ہوگی تو یہی لیڈر بناتے ہیں قوموں کے تو ہمیں اپنے اندر اپنی کردار سازی میں سچائی اور دیانت کو لانا ہے حسن کردار سے نور مجسم ہو جا کہ ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں بھی وہی اپنے اندر خوبیاں پیدا کرنی ہیں ہر کوئی چاہتا ہے کہ اسے کامیابی مل جائے لیکن جب مسجد سے آواز آتی ہے حیا علی الفلاح آؤ کامیابی کی طرف تو کوئی زحمت نہیں کرتا جس چیز کو انسان ساری زندگی ہر جگہ تلاش کرتا رہا ہے وہ خود اسے اپنی طرف بلا رہی ہے تو اصل میں کامیابی اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے تو پیارے بچوں آؤ کامیابی کی طرف بڑھیں کتاب پڑھی تو اس میں فیل کیا ہے شاباش سوچ کے بتائیں اس میں فیل ہے کتاب پڑھنا پڑھنا جو ہے وہ فیل ہے یہ جملہ ہے کبوتر اڑا تو اس میں کیا کام ہو رہا ہے شاباش اس میں اڑنے کا کام ہو رہا ہے تو اڑا جو ہے وہ فیل ہے کیونکہ کبوتر اڑ رہا ہے لڑکی روئی تو اس میں لڑکی کیا کر رہی ہے کون سا کام کر رہی ہے شاباش بہت اچھے پیارے بچے لڑکی رو رہی ہے رونے کا کام کر رہی ہے تو روئی جو ہے وہ فیل ہے پانی گرا پانی جگ کو ٹھوکر لگی وہ میز پہ گرا شاباش یہ اس میں فیل کیا ہے گرا کیونکہ پانی گرا گرنا جو ہے وہ فیل ہے بلی بھاگی بلی کیا کر رہی ہے بھاگ رہی ہے تو اس میں فیل کیا ہے بھاگی تو آپ کو پتا چلا کہ جو اردو جملے میں کسی کام کے کرنے کو فیل کہتے ہیں اب ان جملوں میں فیل تلاش کریں اور خالی جگہ میں لکھیں پانی بھرا اس میں کیا کر رہی ہیں خواتین بچے عورتیں پانی بھر رہی ہیں تو اس میں فیل ہے بھرا بھرنا جو ہے وہ فیل ہے اردو جملے کے لحاظ سے یہ بچہ کیا کر رہا ہے گیند پکڑی تو پکڑنا جو ہے وہ ایک کام ہے تو پکڑی کیا ہے پکڑی جو ہے وہ فیل ہے شاباش اب آپ دیکھیں کہ اگلے جملے میں ہے بچہ ہنسا ہنسنا کیا ہے ایک کام ہے تو بچہ ہنس رہا ہے تو بچہ کام کر رہا ہے تو کیا کر رہا ہے فیل ہنسا فیل ہے ٹھیک ہے تو ہم لکھیں گے ہنسا آپ نے بھی یہ لکھا ہوگا طوطا بولا بولنا کیا ہے شاباش بولا جو ہے وہ فیل ہے تو آپ نے بھی یہی لکھا ہے نا بولا میں نے بھی یہی لکھا ہے پھر ہے اس میں بتائیں فیل کیا ہے جوتا ٹوٹا جوتا تو ٹوٹ گیا تو کیا فیل ہو گیا ٹوٹا شاباش تو پیارے بچوں فیل جو ہے وہ کام کرنے کو کہتے ہیں تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنی سوچوں کی حفاظت کریں کیونکہ جو سوچیں ہوتی ہیں نا وہ الفاظ بن جاتی ہیں ضمیر لالہ میں روشن چراغ آرزو کر دے چمن کے ذرے ذرے کو شہید جستجو کر دے اور جو الفاظ ہوتے ہیں وہ عمل میں ڈھل جاتے ہیں اور جو عمل ہوتا ہے وہ بار بار کرنے سے عادات بن جاتی ہیں اور جو عادات ہوتی ہیں وہ کردار بن جاتی ہیں اور کردار جو ہوتا ہے مقدر بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اچھی عادتیں اپنانے کی توفیق دے ہم سچے بنیں شجاع بنیں
اور ہم کامیابی کی طرف حیال الفلاح جو اللہ میں کامیابی کی طرف بلاتا ہے اس کی طرف بڑھیں. تو یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پاکستان ہوم اسکول کی طرف سے پیش کی گئی ہے.